बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, रमज़ानुल मुबारक के हम बहुत सारे रोज़े रख चुके हैं। रमज़ानुल मुबारक का जब स्टार्ट हुआ था, आगाज़ हुआ था, तो हम बहुत क्यूरियस थे रमज़ान की रिवार्ड्स को, उसकी साअत को और उसकी जो अजर हैं उनको समेटने के लिए। लेकिन जैसे जैसे रमज़ान आगे बढ़ता जा रहा है, आगे बढ़ रहा है, तो हमारी जो रमज़ान के हवाले से एक जो ताल्लुक़ है उसमें डिक्लाइन आना शुरू हो गया है, वो ताल्लुक़ कमज़ोर होना शुरू हो गया है। तो हमें एक नए सिरे से कुरान के साथ अपने ताल्लुक़ को मज़बूत करने की ज़रूरत है। देखिए, ज़रा तसव्वुर कीजिए कि जब हमें किसी बंदे से मोहब्बत होती है, किसी इंसान से मोहब्बत होती है, तो हम क्या करते हैं कि हमारा दिल करता है कि उसके साथ बात करें, उसके साथ क्वालिटी टाइम गुजारें, उसके साथ कुछ बातें करें, बातचीत करें। तो जब अगर हमारा अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक़ मज़बूत होगा, कुरान के साथ ताल्लुक़ मज़बूत होगा, तो हमारा दिल करेगा कि हम अल्लाह ताला के साथ बातें करें, उसके कलाम को पढ़ें, उसके कलाम को समझें। अगर हमने अल्लाह ताला के साथ अपना ताल्लुक़ मज़बूत करना है तो हमें अल्लाह ताला के साथ क्वालिटी टाइम गुजारना होगा। तो अब जबकि बहुत सारा रमज़ान गुज़र चुका है, हमें एक नए सिरे से अपना जो शेड्यूल है उसका जायज़ा लेने की ज़रूरत है। तो आज मैं आपके सामने दो हवालों से बात करूंगा, कुरान के ताल्लुक़ से दो हवालों से बात करूंगा। इस हवाले से जो पहली चीज़ है वो कुरान करीम की तिलावत है, यानी कुरान करीम को पढ़ना, उसकी तिलावत करना, उसको रिसाइट करना। और दूसरा है कुरान करीम को इंटरनलाइज़ करना, यानी कुरान करीम को अपनी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बनाना। तो जो कुरान करीम की तिलावत है उसके हवाले से मैं आपके सामने 4 टिप्स पेश करना चाहता हूँ, जिसके ज़रिए से हम कुरान के साथ अपने ताल्लुक़ को दोबारा से मज़बूत करने में कामयाब हो जाएंगे। उसमें जो पहली टिप और पहली बात है वो ये है कि हमें अपना जो शेड्यूल है, अपने जो गोल्स हैं कुरान के हवाले से, उनको रिव्यू करना चाहिए। जो हमने गोल्स कुरान के हवाले से रमज़ान के शुरू में सेट किए थे, क्या हम उनको पूरा कर रहे हैं या नहीं कर रहे। अगर हम उन गोल को अचीव करने में कामयाब नहीं हो रहे तो हमें दोबारा से नए सिरे से जो जितने रोज़े बचे हैं उनमें नए गोल सेट करने की ज़रूरत है और नया शेड्यूल बनाने की ज़रूरत है। जितना आप जो है अपना गोल सेट करेंगे, जितना गोल आपका ज़्यादा अच्छा सेट हुआ होगा, उतना ही ज़्यादा चांसेस हैं कि आप कुरान की तिलावत ज़्यादा से ज़्यादा कर सकेंगे। तो ज़रूरत इस बात की है कि आप सबसे पहले अपने जो गोल्स हैं रमज़ान के हवाले से, कुरान के हवाले से, उनको दोबारा से देखिए और एक नया टाइम टेबल तश्कील दीजिए। और ऐसा टाइम टेबल बनाइए जो कि आपकी जो निज़ामुल औक़ात है, आपका स्केजुअल है, उससे जो है वो लगा खाता हो, उससे कंपैटिबल हो। ऐसा ना हो कि आपका जो गोल हैं आपने ऐसे सेट कर लिए हों जो कि आपके स्केजुअल से वो कंपैटिबल ना हो और उस वजह से आप अपने गोल को अचीव ना कर सकते हों और इस वजह से आप पर कुछ मनफी असरात मुरतब हो रहे हों रमज़ान में। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। रमज़ान में एक बार फिर से अपने गोल्स सेट कीजिए, अपना स्केजुअल दोबारा बनाइए। और उसके अलावा इस हवाले से जो दूसरी टिप है, जो दूसरी बात है, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, वो ये है कि आप रमज़ान में जो कुरान की तिलावत है उस पे हमेशगी इख्तियार कीजिए। कुरान की तिलावत को कंसिस्टेंसी के साथ कीजिए। अगर आप एक दिन में 2 पारे 3 पारे पढ़ रहे हैं और अगले रोज़े में कोई आधा पारा, कोई एक रुकू भी नहीं पढ़ पा रहे, तो इसका मतलब ये है कि आपको कंसिस्टेंसी की और मुस्तकिल मिजाजी की ज़रूरत है। आप मुस्तकिल मिजाजी से कुरान पढ़िए, चाहे थोड़ा ही कुरान पढ़िए। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि अहब्बुल आमाली इलल्लाहि अदवामुहा व इन कल्ला। अल्लाह ताला के यहाँ जो सबसे ज़्यादा महबूब अमल है वो मुस्तकिल मिजाजी से किया जाने वाला अमल है, चाहे वो थोड़ा ही हो। तो हमें इस बात की ज़रूरत है कि चाहे हम थोड़ा ही कुरान पढ़ें लेकिन रोज़ाना की बुनियाद पे कुरान की तिलावत करें। उसके अलावा जो अगली टिप है, अगली बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो ये है कुरान की तिलावत के हवाले से। अगर आपको कुरान की तिलावत के हवाले से कोई सुस्ती हो रही है आपकी ज़िंदगी में, तो आप यूँ कीजिए कि अपने साथ किसी दोस्त को शामिल कर लीजिए। किसी दोस्त को शामिल कीजिए, उसको कहिए कि हमने रोज़ाना इतना हिस्सा कुरान की तिलावत करनी है, आपने भी इतनी तिलावत करनी है, मैंने भी इतनी तिलावत करनी है। और उसके बाद जब आपका दिन मुकम्मल हो जाए तो एक दूसरे के साथ अपनी तिलावत का कंपैरिजन करिए कि किसने अपने गोल को अचीव किया और कौन अपने गोल को अचीव करने में नाकाम रहा। तो इस तरह जब आप अपने दोस्त के साथ
ایک پازیٹیو مقابلے میں آئیں گے تو بہت امید ہے کہ آپ قرآن کریم کی تلاوت پہلے سے زیادہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ قرآن کریم کی تلاوت کے حوالے سے جو میں اگلی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ جب قرآن کریم کی تلاوت کریں تو آپ کسی کوائٹ جگہ پہ، کسی خاموش جگہ پہ قرآن کی تلاوت کیجئے۔ جب آپ کسی ایسی جگہ پہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں جہاں بہت زیادہ شور ہوتا ہے تو آپ کی توجہ قرآن کی طرف نہیں ہو پاتی، تو اب آپ نے یوں کرنا ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت کے لیے کوئی خاموش جگہ، کوئی کوائٹ جگہ، مسجد کا کوئی کونا، کسی پہاڑ کا کوئی حصہ، اس کو مختص کرنا ہے، اس کو چوز کرنا ہے اور اس کے ساتھ قرآن کریم کی تلاوت کو اس خاموش جگہ پہ کرتے رہنا ہے۔ اس سے بہت زیادہ توقع ہے کہ آپ کی توجہ قرآن کی طرف رہے گی، بجائے اس کے کہ جب آپ کسی شور والی جگہ پہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، کسی ڈسٹرپٹیو جگہ پہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تو آپ کی جو توجہ ہے وہ ڈسٹریکٹ ہوتی ہے اور آپ قرآن کی طرف پوری طرح توجہ نہیں کر پاتے۔ تو قرآن کی تلاوت کو ان ٹپس کے حوالے سے، ان ٹپس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک بار پھر سے ایک نئے ذوق و شوق سے کرنے کی کوشش کیجیے۔ اس کے بعد جو اگلا حصہ ہے، جو اگلی بات ہے وہ ہے قرآن کریم کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنانا، انٹرنلائز کرنا۔ اس کے حوالے سے بھی میں آپ کے سامنے 4 چیزیں رکھنا چاہتا ہوں۔ اس میں سے جو پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ قرآن کو ترجمے کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ پڑھیے۔ جب آپ کو قرآن سمجھ آئے گا، جب آپ ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ سے کیا بات کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو کیا حکم دے رہا ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب ہم قرآن کی تلاوت کرتے تو ہم 10 آیات پڑھنے کے بعد تب تک آگے نہ بڑھتے جب تک ان کو اچھی طرح سمجھ نہ لیتے، ان کو اپنے عمل کا حصہ نہ بنا لیتے۔ اس کے بعد ہم جو ہے جب ان آیات کو اپنے عمل کا حصہ بنا لیتے، اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے، ان کی تفہیم حاصل کر لیتے تو اس کے بعد اگلی آیات پڑھتے تھے۔ تو اس حوالے سے جو پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے قرآن کو ترجمے کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کرنی ہے۔ اس حوالے سے جو اگلی ٹپ ہے، جو اگلی بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ جب قرآن کی تلاوت کریں ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ، تو آپ نے یوں کرنا ہے کہ اس کے بعض پوائنٹس آپ نے نوٹ کرتے جانا ہے۔ جو چیز آپ پڑھیں، جو اہم بات آپ کو لگے اس کو نوٹ کر لیجئے، کسی سمپل سی کاپی پہ، کسی سمپل سی ڈائری پہ آپ جو پوائنٹ آپ کو سمجھ آئے اس کو نوٹ کرتے جائیے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ قرآن کی تلاوت کر لیں گے، آپ ایک سرسری سی نظر ان پوائنٹس پہ ڈالیں گے تو آپ کو وہ پورا نقشہ آپ کے سامنے دوبارہ سے واضح ہو جائے گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، دوسرا پوائنٹ یہ ہے، دوسری ٹپ یہ ہے کہ آپ نے قرآن کو جب پڑھنا ہے ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ، تو اس کے بعض نکات، بعض پوائنٹس آپ نے نوٹ کرتے جانا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ جب قرآن کی تلاوت کریں تو آپ اپنے اندر چینج لانے کی کوشش کیجیے۔ جب آپ قرآنی آیات کو پڑھیں، مثال کے طور پہ جب آپ پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کی غیبت نہ کرے، کیا تم میں سے کوئی اس بات کو پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مردہ مسلمان بھائی کا گوشت کھائے، تو آپ اس غیبت کو اپنی زندگی سے نکالنے کی کوشش کریں۔ دیکھیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا اخلاق کیا تھا، کیسا تھا؟ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم نے قرآن نہیں پڑھا، کان خلقہ القرآن، اللہ کے رسول کا جو اخلاق تھا وہ تو قرآن ہی تھا۔ یعنی اللہ کے رسول نے قرآن کو اپنے آپ پر، اپنے وجود پر، اپنی زندگی پر طاری کر لیا تھا۔ تو ہم جو قرآنی آیات پڑھیں ان کو اپنے پر طاری کرنے کی کوشش کریں۔ غیبت کے بارے میں پڑھیں تو اس کو چھوڑنے کی کوشش کریں۔ جب ہمسائے کے بارے میں پڑھیں تو اس کے حقوق ادا کرنے کی کوشش کریں۔ جب والدین کے ساتھ اچھے سلوک کے حوالے سے پڑھیں تو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی فوراً کوشش کریں۔ تو قرآن کو انٹرنلائز کرنے کی، اپنے آپ پر طاری کرنے کی اور قرآن کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنانے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ جو آیت ہم پڑھیں جس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئی حکم دیا ہے تو اس کو اپنے آپ پر طاری کرنے کی کوشش کریں۔ اور اس حوالے سے جو آخری بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب آپ قرآن پڑھیں تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن کو میری زندگی کا لازمی حصہ بنا دے، اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے میرے علم میں اضافہ فرما دے، اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے میرے ایمان میں اضافہ فرما دے۔ تو جب آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے
اور اللہ کے رسول نے اس حوالے سے مختلف دعائیں بھی سکھائی ہیں، اور ان دعاؤں کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور قرآن کریم کا فہم عطا فرمائے گا اور قرآن کو آپ کی زندگی کا لازمی حصہ بنا دے گا۔ تو آپ قرآن کریم کی تلاوت کے حوالے سے اور قرآن کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنانے کے حوالے سے ان ٹپس پہ غور کیجئے اور ان کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے۔ انشاءاللہ ہمارا رمضان اور رمضان کے بعد کی زندگی بہت ہی زیادہ خوبصورت ہونے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو صحیح طرح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔